अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, अपोजिशन के खिलाफ गद्दारी के सर्टिफिकेट्स बांटने वाली गालम गलोच सरकार के अपने ही वुज़रा के खिलाफ भी गद्दारी के इल्ज़ामात लगना शुरू हो गए हैं। पर्चे दायर कराने की दरखास्तें थानों में आना शुरू हो गई हैं। इस पर भी बात करूंगा। और इसके अलावा वज़ीर आज़म इमरान खान को पार्लियामेंट और पीटीवी हमला केस से बरी कर दिया गया है। ये गुज़श्ता रोज़ जो है एहतसाब अदालत का फैसला आया है, इस पर भी बात करूंगा। लेकिन डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरखास्त होगी जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, फवाद चौधरी वफाकी वजीर हैं। मैंने प्रोग्राम भी किया था एक एक्सक्लूसिव, जिसमें मैंने ये बताया था कि सरदार अयाज सादिक ने जो बयान दिया वो तो अपने बयान पर कायम है। अभी भी गुज़श्ता रोज़ भी उन्होंने बयान दिया है कि भाई मैंने कोई गलत बात नहीं की थी। इस पर भी बात करूंगा, आता हूं। लेकिन फवाद चौधरी ने मैंने ये बताया था कि अयाज सादिक का बयान अपनी जगह पर, लेकिन जो हुकूमती वुज़रा और वज़ीर आज़म बयानात देते रहे हैं रियासत मुखालिफ, यानी रियासत के बयानिए के खिलाफ, जो FIR कटवाते रहे हैं रियासत के खिलाफ आलमी फोरम्स पर, पार्लियामेंट के फोरम पर, मीडिया में, उनका को क्यों कोई नोटिस नहीं लेता, ये मैंने प्रोग्राम भी किया था। तो अब लाहौर में, लाहौर के सिविल लाइंस थाने में, वहाँ के लाहौर के एडवोकेट हैं रूहील असगर, इन्होंने दरख्वास्त दी है फवाद चौधरी के खिलाफ गद्दारी के का पर्चा दायर करने की। ये दरख्वास्त है। फिलहाल पर्चा तो नहीं हुआ, अयाज सादिक के खिलाफ भी अभी तक पर्चा नहीं हुआ, लेकिन अयाज सादिक के खिलाफ दरख्वास्त भी दी गई है इसी थाने में, सिविल लाइंस में। इससे पहले नून लीग के रहनुमाओं के खिलाफ नवाज शरीफ, शाहिद खाकान अब्बासी, जो दो साबिक वज़राए आज़म रहे हैं, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और बाकी जो नून लीग की काबीना थी, वफाकी वुज़रा थे, स्पीकर कौमी असम्बली थे, वज़ीर आला KPK थे नून लीग के दौर में, इन सब के खिलाफ गद्दारी का मुकदमा दायर करने के लिए शादरा थाने में भी लाहौर में दरख्वास्त दी गई थी, जिस पर कार्रवाई बाद में इन्वेस्टिगेट किया गया और ऐसे ही फॉर्मेलिटी एक पूरी की गई थी, एक इन्वेस्टिगेशन कमीशन कायम करके, और कहा गया कि भाई गद्दारी का कोई इन पर इल्ज़ाम साबित नहीं हुआ, कोई ऐसी बात इन्होंने नहीं की जिस पर गद्दारी का इनके खिलाफ पर्चा किया जाए या गद्दारी के इल्ज़ामात के तहत कार्रवाई की जाए। तो वो कार्रवाई रोक दी गई थी। जाहिर है किसी ने मशवरा दिया होगा, लेकिन कार्रवाई तो चले नहीं हुई। लेकिन ये सर्टिफिकेट्स बांटना, जाहिर है ये PTI ने बड़ा तेज़ काम कर दिया है कि जो भी बात कर रहा है तो वो गद्दार है। गद्दारी के इल्ज़ामात तो 47 से लेकर अभी तक लग रहे होते हैं। फातिमा जना हो मोहतरमा, या जो पख्तून लीडर्स हैं, बलोच लीडर्स हैं, सिंधी लीडर्स हैं, GM सैयद हों, वली खान हों, या गौस बख्श बेजंजो हों, अताउल्लाह मेंगल हो, अकबर बुगटी हों, मरी हों, ये जितने भी जो बात करते थे, जो आइन की अमलदारी इस मुल्क में चाहते थे, उन सब पर इल्ज़ामात ये गद्दारी के लगते रहे हैं। ये कोई नई रिवायत तो है ही नहीं। तो अयाज सादिक ने जो बयान दिया था वो अभी भी कह रहे हैं कि भाई मैं अपने बयान पर कायम हूं। मैं आपसे, अपने व्यूअर से ये पूछना चाह रहा हूं कि जब ये पुलवामा का वाक़या हुआ, जब ये अभिनंदन का जहाज गिराया था पाकिस्तान ने, पाकिस्तानी हुदूद में, और अभिनंदन गिरफ्तार हुआ था, तो उसके बाद पार्लियामेंट का जॉइंट सेशन बुलाया गया था। मुझे याद है वज़ीर आज़म भी आए थे। और क्या वज़ीर आज़म इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी और हुकूमत ने ऐसा माहौल इस मुल्क में क्रिएट नहीं किया था कि इंडिया हमला करने वाला है, भारत हमला करने वाला है? मुझे कम से कम इतना याद है कि हम 2 रातें नहीं सोए थे। कहा गया था कि भाई आज रात किसी भी वक्त हमला होगा, हमला करेगा भारत। और पूरी रात ये पाकिस्तान के अक्सर लोग, बहुत सारी आधी कौम समझे, सोई नहीं थी कि कहा गया था कि हमला होने वाला है, हमला होने वाला है। ये आपको भी, व्यूअर्स को भी याद होगा। तो इसमें अब सरदार अयाज सादिक ने जो बात की
کہ بھائی عمران خان کے پسینے آئے ہوئے تھے اور شاہ محمود قریشی کی ٹانگیں کانپ رہی تھیں. چلو پسینے آئے ہوئے تھے یا ٹانگیں کانپ رہی تھی کا جملہ چلے نہیں کہنا چاہیے تھا، لیکن کیا حملے کا کہا نہیں گیا تھا؟ کیا خطرہ نہیں تھا؟ ابھینندن کو کیوں فوری طور پر رہا کیا گیا؟ وزیر اعظم نے رہا کر دیا اور پارلیمنٹ کو آ کر آگاہ کیا، فیصلہ کر کے پارلیمنٹ کو بعد میں آگاہ کیا. اور کیا وزیر اعظم نے یہ نہیں کہا تھا کہ میں کالیں کر رہا ہوں، مودی کال میری پک نہیں کر رہا، یعنی آپ مودی کو مس کالیں دے رہے تھے؟ تو یہ دیکھیں، جو حقائق ہیں اس پہ پردہ نہیں ڈال سکتے آپ ایاز صادق کو تو غدار قرار دے رہے ہیں، اس کے حلقے میں پوسٹر بھی آپ ان کے لگا رہے ہیں کہ میر جعفر، میر صادق، ایاز صادق، ایاز صادق. پھر ابھینندن کی تصویریں ان کے ساتھ جوڑ کر جو ہے ان کے حلقے میں ان کو آپ رسوا کر رہے ہیں، ذلیل کر رہے ہیں. تو آپ اپنے اقدامات پر بھی تھوڑا سا نظر ثانی کریں کہ آپ کیا کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ کی اہلیت، صلاحیت تو آپ کی ظاہر ہے، پوری قوم دیکھ رہی ہے. کوئی بول رہا ہے، کوئی نہیں بول رہا ہے، کوئی دھیمے انداز میں بول رہا ہے، کوئی ڈھکے چھپے الفاظ میں بول رہا ہے، کوئی اشارن میں بول رہا ہے، کوئی کان میں بات کر رہا ہے، لیکن لوگ سمجھ رہے ہیں، ساری چیزیں سمجھ رہے ہیں. فواد چودھری نے جو بیان دیا پلوامہ سے متعلق پارلیمنٹ ہاؤس میں، پارلیمنٹ قومی اسمبلی کے اجلاس میں، تو اس کا کیوں کسی نے نوٹس نہیں لیا؟ جس پہ یہ ایڈوکیٹ روحیل اصغر جو ہے لاہور کے، انہوں نے فواد چودھری کے خلاف غداری کا مقدمہ دائر کرنے کی درخواست دی ہے. تو اس کا کوئی نوٹس نہیں لیتا. لیکن اپوزیشن، کیونکہ یہ سکے ہیں، یہ پی ٹی آئی والے سکے ہیں، اپوزیشن والے سوتیلے ہیں. یہ فرق اتنا ہے. یہ کالم لکھا تھا ہمارے جو وڑائچ صاحب ہیں، سینئر جرنلسٹ، انہوں نے کالم لکھا تھا آصف علی زرداری اور نواز شریف سے متعلق کہ آصف علی زرداری سوتیلے ہیں اور نواز شریف سکے ہیں. یہ انہوں نے کالم لکھا تھا. لیکن یہ اپوزیشن اور پی ٹی آئی پر یہ جملہ میرا خیال ہے یہ جچتا ہے یا بنتا ہے. لیکن بہرحال وزراء کے خلاف بھی غداری کے الزامات لگنا شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ اگر ایاز صادق کے خلاف آپ غداری کا الزام لگا رہے ہیں ایک بیان کی بنیاد پر، تو آپ کے خلاف بھی اسی پلوامہ سے متعلق جو بیان دیا ہے وہ غداری کا مقدمہ اس حساب سے، اسی لیے آپ کے خلاف بھی بنتا ہے. لیکن یہ مسئلے کا حل نہیں ہے ایک دوسرے پر الزامات لگانا غداری کے. آپ پولیٹیکل لوگ ہیں، پی ٹی آئی ہو، نون لیگ ہو، اپوزیشن ہو، پیپلز پارٹی ہو، لیکن ایک دوسرے کے خلاف ایک دوسرے کو گندا کر رہے ہیں. آج نون لیگ والوں کو گندا کر رہے ہیں، پیپلز پارٹی کو، جے یو آئی والوں کو. تو کل آپ کی باری بھی آنی ہے، کل آپ بھی اپوزیشن میں ہوں گے. یہ نہ سمجھیں کہ ساری زندگی جب تک پاکستان ہے تب تک آپ ہی اقتدار میں رہیں گے. آپ کے بہت سارے لوگ لوٹے ہو کر پھر ان پارٹیوں میں بھی جا سکتے ہیں. یہ سیاست میں چلتا ہے. لیکن یہ الٹیمیٹلی آپ ایک دوسرے کو، آپ سیاستدانوں کو گندا کر رہے ہیں، سیاست کو گندا کر رہے ہیں، اس نظام کو، سیاسی نظام کو گندا کر رہے ہیں. اس سے کم از کم میرا خیال ہے کہ اس پہ سوچنا چاہیے ان کو. دوسری بات، وزیر اعظم عمران خان جو ہیں ان کو پارلیمنٹ اور پی ٹی وی حملہ کیس سے بری کر دیا گیا ہے. یہ گزشتہ روز جو فیصلہ آیا ہے احتساب عدالت کا، میں اس پر ایک سوال، عدالت نے یہ کہا ہے فیصلے میں اپنے میں کہ وزیر اعظم عمران خان نے لوگوں کو منع کیا تھا کہ کوئی پتا بھی نہیں توڑو تو اور کوئی نقصان نہیں کرو گے، اور اس طرح کی بہت سارا، بہرحال کوئی ثبوت نہیں ملے وزیر اعظم عمران خان کے خلاف کہ انہوں نے کوئی لوگوں کو اکسایا حملہ کرنے کے لیے پی ٹی وی پر یا پارلیمنٹ پر یا وزیر اعظم ہاؤس پر. تو کوئی ایسا ثبوت نہیں ملا، ناکافی ہے ثبوت، اس لیے ان کو بری کر دیا گیا ہے. میں صرف ایک سوال پوچھنا چاہوں گا کہ کیا صدر مملکت اس وقت جو ہے عارف علوی، ان کی اور وزیر اعظم عمران خان کی ان دنوں میں جن دنوں میں انہوں نے حملہ کیا تھا، دھرنا ختم ہوا تھا، ان دنوں میں آڈیو کال جو ہے وہ وائرل نہیں ہوئی تھی؟ کیا آپ لوگوں نے نہیں سنی تھی جس میں عارف علوی صاحب وزیر اعظم عمران خان کو ٹیلی فون پر مبارکباد دے رہے تھے کہ سر مبارک کو کام ہو گیا، یعنی پی ٹی وی پر قبضہ ہو گیا. میں خود پی ٹی وی میں موجود تھا، اس وقت رپورٹ کر رہا تھا.
ٹی وی چینل کے لیے، اور یہ پورا منظر میں نے خود دیکھا تھا حملے کا، جس طرح ایک بالکل انار کی اور ایک خانہ جنگی کی صورتحال جو کا منظر پیش ہو رہا تھا، کر رہا تھا پی ٹی وی والے لوگ۔ پی ٹی وی کے جو ملازمین ہیں وہ بیچارے ڈرے سہمے ہوئے تھے، بڑے پریشان تھے، سینکڑوں کی تعداد میں لوگ پی ٹی وی کے پر قابض ہو گئے تھے۔ تو کیا اس وقت طاہر القادری نے پوری قوم کو مبارکباد نہیں دی تھی کہ مبارک ہو پی ٹی وی پہ قبضہ ہو گیا، ہم کامیاب ہو گئے؟ کیا اس طرح کے اعلانات نہیں کیے گئے تھے؟ تو پھر بھی رہا ہو گئے کیونکہ حکومت میں ہیں۔ رانا ثناء اللہ نے تو گزشتہ روز اس پر رد عمل دیا بھی ہے، اپوزیشن نے بھی دیا ہے، لیکن ثبوت ناکافی ہیں، عدالت کا فیصلہ ہے۔ میں آگے اس پہ مزید کچھ نہیں کہہ سکتا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔